کچھ عرصہ پہلے تک ان 114 طلبہ کے پاس تعلیم حاصل کرنے کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی۔ یہ فروری اور مارچ کے مہینے تھے اور تیز ہوا کے ساتھ بارش ہو رہی تھی۔ جب ہم سو کر اٹھے تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ہمارے اسکول کی عمارت گر چکی تھی۔ اس کے بعد مغربی آئیوری کوسٹ کے ساکاسو خطے میں ایک نئی قسم کی عمارت کی تعمیر پر کام شروع ہوا۔ یونیسیف نے مجھے ڈھونڈا اور کہا کہ انہوں نے ہماری مشکلات کے بارے میں سنا اور وہ پلاسٹک کی اینٹوں کی مدد سے کمیونٹی کے لیے بچوں کے 3 کلاس رومز بنانے آئیں گے۔ میں ہنس دیا۔ اور اس طرح یونیسیف نے کولمبیا کی پلاسٹک کانسیپٹ نامی ایک کمپنی کے ساتھ مل کر کام شروع کیا۔ These classrooms are pretty strong. They are safe. یہ کلاس رومز کافی مضبوط، محفوظ، پانی اور آگ کے خلاف مزاحمت رکھنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ایک روایتی کلاس کے مقابلے میں یہ طویل عرصے تک موجود رہیں گے۔ اس تعمیراتی منصوبے میں ضائع شدہ پلاسٹک کو معیاری اینٹوں میں بدل دیا جاتا ہے۔ پلاسٹک کی عمارتیں، چلیے دیکھتے ہیں۔ اور پھر زمین پر ایک سکول ابھر آیا۔ میں اس کا گواہ ہوں، اس نے ہمیں امید دی ہے۔ یہ منصوبہ آئیوری کوسٹ کے دوسرے ہزاروں بچوں کے لیے بھی امید کا باعث ہو سکتا ہے۔ پلاسٹک کانسیپٹ ملک میں ایک فیکٹری تعمیر کر رہا ہے جو مزید پلاسٹک کو اینٹوں میں تبدیل کر دے گا۔ اس سے پہلے ہماری عمارت کا معیار بہت خراب تھا، یونیسیف نے ہمارے لیے یہ عمارت بنائی، ہمیں یہ پسند ہے۔ یونیسیف کا کہنا ہے کہ دارالحکومت یامسوکرو روزانہ 280 میٹرک ٹن سے زیادہ پلاسٹک کا کچرا پیدا کرتا ہے، جس کا صرف 5% ریسائیکل ہوتا ہے۔ پلاسٹک کی اینٹوں کا منصوبہ 25,000 سے زیادہ بچوں کے لیے اسکول تعمیر کرنے اور کم آمدنی والے علاقوں میں خواتین کو ملازمت فراہم کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ نیلوفر مغل، وائس آف امریکہ۔